अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। ये मेरे दफ्तर का ऊपर से ये आप देख रहे हैं नज़ारा, और ये आज सैटरडे है और बड़ा अच्छा दिन है। ये हम आपको ऊपर से भी दिखा देते हैं। ये मेरी कुर्सियां हैं, और ये जनाब मुझे जो इनाम मिला था ये कानूनी टीवी को जो इनाम मिला है जी, जो 1 लाख के ऊपर मिलता है। ये देखा है, ये कानूनी टीवी को ये गूगल वालों ने इनाम दिया है। मुबारकें मुबारकें मुबारकें। ठीक है जी। ये आपको नज़र आ रहा है, ये लगा हुआ है और ये टीवी लगा हुआ है। और मैं ये टीवी, यकीन करो, मेरा दिल कर रहा है मैं बंद कर दूं। ये शख्स यार वजीर आज़म था तो भी रोज़ाना आता था, वजीर आज़म नहीं है तो भी रोज़ाना आता है। ये देख रहे हैं, ये इस शख्स को अब इस वक्त जियो भी दिखा रहा है, समम भी दिखा रहा है, दुनिया भी दिखा रही है। ये ARY तो दिखाता ही दिखाता है ना, सारे चैनल दिखा रहे हैं। और ये 2 घंटे के लिए आ गए। क्यों भाई? ये क्या वजह है? मुझे इसके ऊपर बड़ा गुस्सा आ रहा है। ये देख लें आप, ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये क्यों रोजाना आ जाता है? आप लोग मुझे फोन करते हैं कि वकील साहब ये क्यों रोजाना आ जाता है, आप बताएं। मैंने कहा मैं ये क्या बताऊं, मैं तो तरस गया हूं कि इधर नवाज शरीफ आए। नवाज शरीफ को तो इसी इमरान ने मना किया था कि नवाज शरीफ नहीं आ सकता। इसने 20 जगह पे अपनी ज़मानतें जो है ना करवाई हुई हैं, तो ये मुलज़म नहीं है, ये आ सकता है और नवाज शरीफ नहीं आ सकता। और फिर किस कानून में लिखा हुआ है कि नहीं आ सकता? इसने सिर्फ पैमरा के चेयरमैन जो थे उसको इस इमरान खान ने कहा कि भाई वो ना आए, और वो किसी चैनल पे नहीं आ सकता। अभी तक नहीं आ रहा वो, और कानून कोई नहीं है। ठीक है, कानून कोई नहीं है। और ये अभी तक लाडला बना हुआ है, सारे जनाब चैनलों पे बैठा है इस वक्त, सारे चैनलों पे बैठा है। एक एक चैनल आप उठा के देख लें, ये 2 घंटे का है। ये वही रोना रो के बैठा है जो ये 4 साल पहले इसने रोया था। वही सारा कुछ इसका वही है जो 4 साल पहले था। आप में कोई इतनी हिम्मत है तो आप देखें। मेरा तो दिल करता है कि मैं टीवी बंद कर दूं, और ये मैं आपके सामने टीवी बंद करने लगा हूं। ये देखें, ये मैंने बंद कर दी। सर है वही बातें, ये तो कोई नई बात करता ही नहीं है, बिल्कुल ही नहीं करता ना, कोई नई बात करे। और वो जो एक आ जाती है ना, वो मासी कहने लगा था मैं, वो मरियम औरंगज़ेब, उसके ऊपर भी मुझे बड़ा गुस्सा है। वो आके कागज़ ऐसे लहराती है, देखें ये घपला, देखें इसको कौन ठीक करेगा? और भाई कौन ठीक करेगा? तुम अब हुकूमत में हो, तुम दूसरों से पूछ रही हो कि कौन ठीक करेगा। वो फिर ये देखें, ये CPAC का घपला, ये मवासलात में घपला, ये फलाना घपला, तो उन घपलों को कौन ठीक करेगा? बताएं, कौन ठीक करेगा जी? हुकूमत में कौन है? हुकूमत में अब तुम हो, तुम्हें याद कराना पड़ेगा कि तुम अब हुकूमत में हो और तुम ही इसको ठीक करने वाले हो, तुम्हारी ये जिम्मेदारी है। आज भी वो चैनल पे मरियम औरंगज़ेब जो है, अकलौती इनकी तर्जमान, अकलौती। सर जी आपको मानना पड़ेगा कि इनकी बहुत कमज़ोरियाँ हैं PTM के अंदर। क्यों नहीं इसके मुकाबले पे रोज़ाना मौलाना फजल रहमान साहब आते? रोज़ाना इसके मुकाबले में क्यों मरियम औरंगज़ेब को लाएं? मरियम औरंगज़ेब को नहीं, सारी मरियम नवाज़ को लाएं। अगर इन्होंने दिखाना भी है तो पूरे जितना टाइम वो इसको दे रहे हैं उतना दें, मौलाना फजल रहमान को दें। वो मौलाना फजल रहमान के तो जलसा सबसे बड़ा होता है, वो इतना सा दिखाते हैं, 2 मिनट का दिखा के तो वो गए, और इसकी एक एक बात आपको हमारे तक पहुंच रही होती है। क्यों भाई? और हम इससे तंग हैं। आप तंग हैं कि नहीं हैं? आप तंग हैं ना, तो हम फिर क्या करें? ये हुकूमत की पॉलिसी है, ये समझ रही है कि हम शायद इस तरीके से इसको मान जाएंगे। फ़ौज के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, इसको बोलने दे रहे हैं। इदारों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, इसको बोलने दे रहे हैं। पहले अदलिया के ख़िलाफ़ बोल रहा था, इसको बोलने दे रहे हैं। क्यों भाई, क्यों? बताया जाए। ये ख़ास लाडला है, ये लाडला था, अब लाडला नहीं है। समझ गए हो ना? अब लाडला नहीं है।
اس لیے ہم جناب شہباز شریف صاحب سے اور ان لوگوں سے کہیں گے کہ پیمرا والوں کو کہیں کہ اس کی ٹھیک ہے جی، آپ تھوڑی بہت دکھائیں، جتنی اور لیڈروں کی دکھاتے ہیں اتنی دکھائیں نا، جتنی اور لیڈروں کی دکھاتے ہیں۔ تو پوری تقریر اس کی دکھانی شروع ہوئی ہے، وہ بسم اللہ سے یہ آپ شروع کرتا ہے اور زیڈ تک، اے سے لے کے زیڈ تک آپ دکھا رہے ہوتے ہیں۔ کیوں دکھا رہے ہوتے ہیں؟ یہ بات غلط ہے، یہ آپ الٹا ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں، الٹا، یعنی کہ حکومت کو ایسا کرنا چاہیے تھا نا، تو حکومت کی چیزیں کم دکھائی جا رہی ہیں اور اس کی زیادہ دکھائی جا رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ، اور اس وقت وہ سارے چینل دکھا رہے ہیں اور فواد چودھری کہتا ہے کہ چینلوں کی مجبوری ہے جی۔ میں نے کہا کیا مجبوری ہے؟ کہتے جی وہ ان کی ریٹنگ نہیں بڑھتی جب تک عمران خان کی تقریر نہ دکھائیں۔ یہ بات نہیں ہے، اگر آپ پابندی لگا دیں تو عمران خان کی تقریر کوئی بھی سننا پسند نہیں کرتا۔ اب سارے چینلوں پہ لگی ہوئی ہے، جس نے خبریں سنی ہیں وہ کیا کرے؟ مجبوراً وہ سارا کچھ کرے گا نا۔ تو جب سارے چینل پہ لگی ہوئی ہیں اس کی تقریر، اب اس کا کیا کیا جائے؟ تو جناب علی، ہم حکومت سے بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے جو مریم نواز کہتی ہے فتنہ خان، اس فتنہ خان کی جو ہے نا وہ آپ نہ دکھائیں۔ اور یہ جناب آفس ہم بند کرنے لگے ہیں اب، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ کھانے وانے کے لیے، جب بھی کوئی دوست آتے ہیں کھانے کے لیے، یہ میں نے رکھا ہوا ہے، تو آپ بھی آ کے کھا سکتے ہیں، یعنی کھا سکتے ہیں کہ نہیں؟ اچھا، پھر بھی آ گئی ہے۔ تو بات یہ ہم یہ کر رہے تھے کہ جناب علی اس کو منع کیا جائے، اور اس طریقے سے یہ جو روزانہ 2 گھنٹے کی تقریر بلا ناغہ، کوئی اس میں ناغہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ والی تقریر جو ہے یہ وہ ختم کی جائے، اور ہم پیمرا کو بھی کہیں گے اور یہ اس کو حکومت کو بھی کہیں گے کہ وہ جو ہے نا عمران خان کی اس تقریر سے ہمیں بچائے۔ وہ کہتے ہیں نا جی، اس تقریر سے ہمیں بچایا جائے، ٹھیک ہے؟ تو اوکے ہنی، آپ سے خدا حافظ۔ پیچھے گاڑی دیکھو ذرا، کس کے وہ یہ، چلو جی۔ تو بات یہی ہے سر جی، ہر کوئی تنگ ہے، آپ سروے کر کے دیکھ لیں، بتائیں جی، میرے ناظرین بتائیں کہ آپ عمران خان کی تقریر سے تنگ ہیں کہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ تنگ ہیں نا عمران خان کی، یہ روزانہ کی جو لمبی سپیچ آ جاتی ہے، تو ہم کیا کریں اس میں؟ اب اس وقت سارے چینل میں حیران ہوں کہ یہ سارے چینلوں کو کیا مجبوری ہے بھائی، سارے چینلوں کو سب کو کیا مجبوری ہے کہ وہ عمران خان کی تقریر لگا کے بیٹھے ہیں؟ ARY نے تو چلیں جی ٹھیکہ لیا ہوا ہے، اس نے فائدے اٹھائے ہوئے ہیں، عمران خان نے ان کو بہت زیادہ جو ہے نا وہ رعایتیں دی ہوئی ہیں، ان کو بڑے بڑے ایڈ ملے ہوئے ہیں، وہ ان کو تو وہ فائدہ ہے ان کو بالکل۔ تو باقی چینل، باقیوں کے تو خلاف تو ARY لگا ہوتا ہے، فل لگا ہوتا ہے ARY ان کے خلاف، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا یہ، ہم سب کا مطالبہ ہے، آپ لوگ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ کا بھی مطالبہ ہے کہ اس کو جناب پابندی لگائی جائے، اس کی عمران خان کی فل تقریر پہ پابندی لگائی جائے۔ اور اگر یہ پابندی نہیں نہ لگاتے تو پھر مولانا فضل الرحمان صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ 1 گھنٹہ روزانہ ٹی وی پہ آئیں۔ مریم نواز سے میری ریکویسٹ ہے کہ 1 گھنٹہ روزانہ ٹی وی پہ آئیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ کیا مسئلہ ہے اور کیا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور حمزہ شہباز آپ آئیں، وزیر اعظم آئے، وزیر اعظم کی تو سرکاری وہ دکھاتے ہیں، اس میں تو کچھ نہیں ہوتا۔ اس نے تو کوئی سرکاری کام میں تو یہ نہیں نہ آتا، یہ تو چور ڈاکو کہنے کے لیے آتا ہے، جو ہم نے 100,000 دفعہ سن لی ہے پہلے، چور ڈاکو۔ آج صبح شہباز شریف صاحب کی دکھا رہے تھے، وہ نیوی کی وہ، لیکن وہ کوئی ایسی تو نہیں نہ تھی کہ جس میں عمران خان کے خلاف وہ تقریر کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ وہ تو تھی کہ جناب نیوی کی ہو رہی ہے، اس میں تو کوئی سیاست باتیں نہیں تھی، وہ تو سرکاری کام تھا۔ تو میری یہ تجویز ہے، اگر آپ کو کیسی لگتی ہے آپ بھی بتائیں، کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی روزانہ 1 گھنٹہ آئیں اس کی ہر تقریر کے بعد، اور مریم نواز بھی 1 گھنٹہ آئے، اور ساتھ اور اضافہ کرتا جاؤں 1 گھنٹہ آصف علی زرداری یا بلاول بھٹو بھی آئیں۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ تو اگر ٹھیک کہہ رہا ہوں تو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو،
اور کمنٹس کر کے مجھے بتاؤ بھائی. ٹھیک ہے جی. اوکے سر, خدا حافظ. جس نے کافی پینی ہے وہ میرے ساتھ آ جائے. اللہ اکبر.